گلے میں شال ڈالتے ہیں تو کیا شال دوپٹے کے زمرے میں آتی ہے؟ شال ڈالنا جائز ہے بھائی؟ شال جو ہے نا وہ دوپٹے کے زمرے میں نہیں آتی. دوپٹہ آج کل دوپٹے کے زمرے میں نہیں آ رہا. خواتین جس قسم کا دوپٹہ پہن رہی ہیں وہ دوپٹہ ہے کیا؟ تو جو بھی جتنا پہن رہا ہے اس کو پہننے دو. اچھا ہے نا؟ تو اچھا ہی لگتی ہے شال. تو ہمارا کلچر ہے بھائی. ایک ہی تو اچھا کام کر رہا ہے وہ, اس پہ بھی آپ کو اعتراض ہو رہا ہے. پہنا کرو شادیوں میں شال پہنا کرو, اچھا لگتا ہے. یاد اچھا بھائی سبق پھر پڑھ, صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت